بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ سٹائلز. مائی ڈیئر فرینڈز اینڈ مائی ڈیئر سبسکرائبر، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہنستا مسکراتا رکھے. فرینڈز، آپ لوگ خود بھی خوش رہا کریں، دوسرے خوش رکھنے کی کوشش کیا کریں. تو فرینڈز، آپ لوگ یہ تو جانتے ہی ہوں گے کہ آپ لوگوں کو ہمارا چینل فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھاتا ہے، جو کہ بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ ہوتی ہے. اور یقیناً کہ آپ لوگ ہماری ویڈیو دیکھنے میں کا بہت زیادہ فائدے بھی ہوتے ہوں گے. تو آج کی ویڈیو دیکھیں. آج کی ویڈیوز میں ہم آپ لوگوں کے لیے لے رہے ہیں بیسٹ آف کلیکشن، جو کہ بہت ہی یونیک ہے اور آج کل کافی ٹرینڈ میں بھی ہے. ایسے ہی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے اس چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو دیکھیں کہ آج کی ویڈیو ہماری کس حوالے سے. آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں گولڈ میں بریسلٹس، بہت ہی پیاری پیاری، بہت ہی خوبصورت ہے. گولڈ میں بریسلٹس ایک ہی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو بہت سارے اسٹائل دکھائے جاتے ہیں، جو کہ بہت ہی یونیک اور زبردست ہوتے ہیں. فرینڈز، آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھے گا، یقیناً کہ آپ لوگوں کو بہت ہی پیارے پیارے اسٹائلز ملیں گے، آپ لوگوں کو ان میں سے آئیڈیاز ملیں گے. فرینڈز، آپ لوگ اس بریسلٹ کو جس ٹائپ سے پہننا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسی ٹائپ سے اسے پہن بھی سکتے ہیں. کیوں نہ کہ آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ساری ویڈیوز ڈیزائننگ دکھائی جاتی ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز، سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ ہی لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، نیکسٹ آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں تک ہماری ایزیلی پہنچ سکے، آپ لوگ سب سے پہلے ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں. فرینڈز، یہ جو بینگلز آپ لوگوں کو دکھائی گئی ہیں، آپ لوگ جس ٹائپ سے پہننا پسند کرتے ہیں آپ لوگ اسی ٹائپ سے پہن سکتی ہیں. اگر آپ لوگ چاہیں تو اسے خود بھی پہن سکتی ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اسے اپنی بازو پر پہنیں گی تو آپ لوگوں کی بازو بہت ہی زبردست لگے گی. کہنے کے بہت ہی پیاری پیاری آپ لوگوں کی بریسلیٹ دکھائی جا رہی ہیں، بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ یہ ڈیزائنز ہیں. آپ لوگوں کو آپ کی پرسنالٹی کے مطابق یہ ویڈیو دکھائی گیا. اس میں بہت ہی پیارے پیارے بیوٹس بھی لگے ہوئے ہیں، اسٹونس بھی لگے ہوئے ہیں، پرلز بھی لگے ہوئے ہیں. فرینڈز، اگر آپ لوگ اسے خود پہنیں گی تو آپ لوگ خود بھی پہن سکتی ہیں. اگر آپ لوگ کسی بھی برائڈل کو پہنانا چاہتی ہیں، گروم کو پہنانا چاہتے ہیں، جیسے کسی کے انگیجمنٹ کے طور پہ انہیں پہنانا چاہتی ہیں، وہ بھی بہت ہی زبردست لگیں گی. کیوں نہ کہ ہم لوگوں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھاتے ہیں. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے اگر اس میں کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو، یا آپ لوگوں کو ان میں کوئی بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیزائننگ نہ مل رہی ہو، تو ہمیں معاف کیجیے گا اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ پوری پوری کوشش کریں گے کہ اپنے فرینڈس کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز دکھائی جائے جس ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنے ہمارے فرینڈ پسند کرتے ہو. تو فرینڈز، آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیں ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. فرینڈز، آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا، میں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ اور بھی اس طرح کی بہت ہی پیاری پیاری خوبصورت ویڈیوز دکھاؤں گی. اوکے، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ دس مائی چینل.